बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुंचे। ज़िंदगी में ये इशू ख़वातीन आमतौर पर उठाती हैं। किसी मर्द ने पहली दफ़ा उठाया, एहसन उनका नाम है, किसी भी शहर से है, और उन्होंने कहा कि मैं अपनी वालदा के साथ शादी के को 11 साल गुजारे, और इस 11 बरस में ये हुआ कि हमारे घर में हर 3-4 रोज़ के बाद तमाशा लगता था, जिसमें मेरी बीवी हदफ होती थी और अहले मोहल्ला सुनते थे, और मेरी माँ इश्यूज़ को बड़ा बड़ा बना के पेश करती थी। ये कई दफ़ा मेरे सामने हुआ और मैं चीज़ों को जानता था, नज़र भी आता था कि माँ ज़्यादती कर रही है, पर मैं चूँकि एक उम्र यही सीखा कि माँ के आगे नहीं बोलना। लेकिन इस दौरान इतनी ज़्यादती होती रही कि मेरी बीवी नींद आप यूँ समझें कि ज़हनी मरीज़ बन गई। अब उसके लिए ना तो खुशी खुशी या ना गम गम है, चूँकि उसकी इतनी बेइज्जती, 4 इनके बच्चे हैं। और उन्होंने कहा कि 2 साल पहले मैंने फिर प्लान किया, अपना घर बनाया, और कुछ 6-7 माह पहले अपने घर में शिफ्ट हो गए। इन 6-7 माह में कुछ 4 माह हमने बहुत अच्छे गुजारे, जिसमें मेरी बीवी दोबारा से ज़िंदा हो गई और मेरे बच्चे दे आर वेरी हैप्पी। मेरी माँ और मेरी बहनें वक्तन फ़क्तन आती हैं, और पिछले 2 माह पहले जब वो आए तो मेरी सबसे छोटी बच्ची ने कहा कि आप आ गए हो मेरी मम्मा और पापा के दरमियान लड़ाई कराने और सबका तमाशा बनाने। तो उन्होंने कहा कि ये जुमला मैंने खुद सुना और सुन के मुझे शर्म भी बहुत आई, पर मैंने इस एक जुमले में अपने आने वाले वक्तों में अपने आप को बेवकूफ़ होते देखा कि जिन बच्चों के सामने मैं उनकी माँ की इज़्ज़त की हिफाजत नहीं कर सका या उसको प्रोटेक्ट नहीं कर पाया, कल ये मेरी इज़्ज़त कैसे करेंगे। फिर उन्होंने कहा कि मेरी जो बहनें हैं, 2 उनकी बहनें हैं, दोनों के बच्चे, एक के 4 हैं, एक के 3 हैं, तो वो बार बार आती हैं और आके चाहती हैं कि उनको लाहौर की सैर भी कराई जाए और उनके साथ बहुत अच्छा सलूक किया जाए। लेकिन मैं मेरी बीवी को बिल्कुल लिफ्ट नहीं कराती और उसकी इज़्ज़त भी नहीं करती। तो इशू ये है कि मैं अपनी बीवी की इज़्ज़त कैसे करवाऊं और किस तौर पे, चूँकि 13 सालों में उन्होंने जो मुझसे मांगा, लाइक महीने का अपनी वालदा को और बहन भाइयों को 1 से सवा लाख रुपया ये देते रहे हैं और अब भी देते हैं, और अपने घर को यानी अपनी बीवी को 5-7 हज़ार रुपये देते हैं जो उसकी पॉकेट मनी के तौर पे, बाकी सारा घर पे लगता है। अब आने वाले बरसों में जो उनका गुमान ये है कि अगर ये सिलसिला इसी तौर पे चला तो मैं अपनी बच्चों की तालीम और तरबियत दोनों से महरूम हो जाऊँगा, क्योंकि बीवी मेरी फिर नींद पागल हो जाएगी और आंसर करना बंद कर देगी। चूँकि जब आप एक गम की कैफियत में चले जाते हो तो फिर आप पे खुशी और गम दोनों कैफियतें असर करना बंद कर देती। तो फिर मैंने उनसे कहा कि आपके जब बहन के बच्चे इस दफ़ा आएँ तो एक सूरत तो ये है कि आप उन्हें कहें कि मैं तुम्हें चिड़ियाघर के गेट पे ड्रॉप करूँगा और तुम लोग चिड़ियाघर देखना, ये रहे टिकट के पैसे, और शाम को रिक्शा लेके घर वापस आ जाना। इट शुड बी वन ऑप्शन, क्लियर कट। या ड्राइवर तुम्हें फलां जगह ड्रॉप कर देगा, तुम फोटोस जाना चाहते हो, बाजार जाना चाहते हो, वहां से देखो। और अच्छा, चूंकि वो बाईपास करते हैं, इनकी बेगम को दरमियान में नहीं लाते, ये गुफ्तगू करने के बाद उनसे कहिए कि अगर तुम्हें थोड़ी समझ हो तो जो जाके अपनी भाभी को रिक्वेस्ट करो कि वो तुम्हारे साथ चले। जब अब तुम अपनी भाभी को बड़ा मानोगे तो तुम्हारा खर्चा भी वो सारी करेंगी, गाड़ी भी तुम्हें मिलेगी, लेके भी जाएगी, लेके भी आएगी, रास्ते में कहीं खाना भी खिलाएगी। तो इनफैक्ट इस घर की मालकन तो वो है। तो अगर तुम उसको छोड़ के चले जाओगे तो शहर तो तुम सैर कर लोगे, लेकिन फिर जगह जगह खजल ख्वारी होगी। चूँकि मैं तो इतना ही टाइम दे सकता हूँ, इससे ज़्यादा टाइम तो मैं नहीं दे सकता, मुझे अपने ऑफिस के काम हैं, ज़रा 100 कमिटमेंट्स होती हैं। तो ये जो भी अपनी बीवी को इज्जत दिलाना चाहता है, इज्जत दिलाने में उसके सर पे सुरखाब के पर नहीं लगेंगे, आपको वाया मीडिया ठीक करना है। इसे हम कहते हैं जो रिपोर्टिंग बॉस है वो ठीक करना है। यू आर नॉट रिपोर्टिंग बॉस, शी इज रिपोर्टिंग बॉस। खाना उसने खिलाना, बिस्तर उसने बिछाने, उनके नखरे उसने उठाने, और उन्हीं को वो नौकर समझ के या ये समझ के, चूँकि हमारे जो मामू हैं
ان کے لیے تو وہ حیثیت نہیں رکھتی. تو جس گھر میں ماموں تگڑا ہے یا جس گھر میں کوئی چچا یا تایا تگڑا ہے مالی طور پہ، عام طور پہ وہاں کی جو خواتین ہیں ماں سمیت وہ بالکل پلان کر کے اس کو گھیرتی ہیں اور اپنی بیٹیوں کے بچوں سے اور اپنے بیٹوں کے بچوں سے ان کو ایک طرح کا ہیرو پینٹ کرتی ہیں، وہ اتنی تعریفیں کرتے ہیں. یہ پاکستان میں خاص طور پہ وسطی پنجاب، شمالی پنجاب، یہاں یہ مسئلہ بہت زیادہ ہے، چونکہ یہاں جو لوگ ہیں باہر جا کے ملک میں کام کر کے نسبتاً زیادہ آسودہ ہیں، اور ان کی مائیں اور ان کی بہنیں بالعموم ان پڑھ ہوتی ہیں، لیکن یہ ان کے اندر سمجھ اور ذہانت آئی ڈونٹ نو کہاں سے آئی کہ انہیں کس کو گھیرنا ہے، کس کو فوکس کرنا ہے، وہ اس کے گرد طواف شروع اپنے بھی کرتی ہیں اور بچوں کے بھی. نتیجتاً ان میں سے بیشتر مردوں کے بچے ان سے نفرت کرتے ہیں. بیشتر لوگوں کی بیویاں خدمت کرتے کرتے ان کی عمریں گزر گئی ہیں 20-22 سال، لیکن وہ نیم پاگل ہو گئی ہیں. ان کی زندگی میں خوشی نام کی چیز ہی کوئی نہیں ہے. یہ ایون اپنے بچوں کی قسمتوں کا فیصلہ وہ نہیں کر سکتی. یعنی اگر وہ اپنے بچے کو کوئی چیز لے کے دے دیں تو کوئی نہ کوئی دادی اٹھ کے یہ کہے گی یہ کیوں لے کے دیا، سائیکل کیوں لے کے دیا، موٹر سائیکل لے کے کیوں دیا. ابھی بچے 6 سال کا ہو، 16 سال کا ہو، جس عمر کا بھی ہو، ان لوگوں نے اس کی اتھارٹی کو، ماں کی اتھارٹی کو زیرو کرنا اور باپ کی اتھارٹی کو بچوں کے لیے کہ تم احمق ہو، ہم سے پوچھو. لائک پچھلے دنوں ایک صاحب نے اپنے فرسٹ ایئر کے بچے کو موٹر سائیکل لے کے دی، ظاہر ہے خود لانا لے جانا ان کے لیے مشکل تھا، تو دادی نے گھر میں ہنگامہ نہیں کھڑا کر دیا کہ تم سے بڑا بیوقوف دنیا میں کوئی نہیں ہے، تم جاہل ہو، اس بچے کو موٹر سائیکل لے کے دیا، یہی پیسے تم اس کی کوئی انگوٹھی لے لیتے، کل اس کی منگنی میں کام آتی. اب وہ باتیں بچہ بھی سن رہا ہے. تو اب سوچئے اس کے لیے جو سب سے بڑا دشمن ہے اس کی خوشیوں کا، اس کے آرام کا، وہ کون ہے؟ دادی. یہ میں آپ کو کبھی نہ اس بات پہ توجہ دلاتا. شیئر کرتے ہوئے مجھے بہت دنوں سے ایک میسج آیا ہوا تھا اور میں نے اس کو آلموسٹ سینسر کر دیا تھا، دبا دیا تھا، چھپا دیا تھا. بعض دفعہ کچھ رشتوں کے بارے میں جو سخت بات ہے آپ سوچتے ہو کہ نہ ہی کسی کے دل تک پہنچے، لیکن برمنگھم سے یہ تھا اور انہوں نے کہا تھا کہ مائی موم ڈیڈ ہیڈ سیم اسٹوری. یہ جو اب آپ سوچ لیں کون سی ہوگی. نو مائی ہارٹ پریز آل دا ٹائم ٹو اللہ ٹو پٹ مائی دادی ٹو ہیل. شی ڈائڈ 10 years ago. My brain says it's bad to ask hell for Dadi, but my heart still ashes for all those horrible childhood moments. آپ سوچئے کہ یہ بیج کاشت کس نے کیے؟ اسی خاتون نے یا ان کی بیٹیوں نے. آپ اپنے بیٹے کو اپنے قابو میں کر لیتے ہو، اس کے پیسے لے لیتے ہو، لیکن آپ سوچئے اس سے جڑے ہوئے سب رشتوں کے دلوں میں آپ اتنی نفرت بھرے، آپ کو وہ جنت کی دعا دینے پہ تیار نہیں ہیں، آپ کو دوزخ کی دعا دے رہے ہیں. جتنی خواتین مجھے اس وقت سن رہی ہیں جو 40+ ہیں، جو ساسیں ہیں یا ساسیں بننے والی ہیں، میرا رب آپ کو اس انجام سے کبھی دوچار نہ کرے. اٹس ہاربل، اٹس پینفل. یہ بہت تکلیف دہ ہے کہ آپ کی قبر میں جو پیچھے آپ کو بد دعائیں مل رہی ہوں وہ آپ کے اپنوں کی ہوں اور آپ نے ان کو اتنا ٹارچر کیا ہو. اسی طور پہ وہ لڑکے جو اس وقت مجھے سن رہے ہیں اور وہ ابا جی ہیں اور انہیں باہر بہت عزت بھی ہے، رزق بھی اچھا ہے، لیکن اپنی بیویوں کے ساتھ وہ چیزوں کو بیلنس نہیں کر پاتے. I'm not talking about کہ پارٹیز بن جائیں، پر آپ کو یہ علم تو ہونا چاہیے، اتنی عقل تو آنی چاہیے کہ اپنی بیویوں کو ذہنی مریض آپ بنوا رہے ہیں ان کے ہاتھوں جو آپ کے پیارے ہیں، اور ان کے بچوں کو ان کے گھر تک عزیز رکھیں. اپنے گھر میں آ کے یہ ظلم مت کیجیے، آپ برباد ہو جاؤ گے. یہ حال آپ کا بھی ہوگا. یعنی کتنے ایسے باپوں کے ساتھ یہ ہو چکا کہ ان کے بچے ان کے منہ در منہ آئے اور گستاخی بھی کی، سم ٹائم اسے چیزیں چھینی ہیں ہاتھوں سے کہ تم نے ہمیں کیا دیا، ساری عمر تم نے فلاں پھپھو کے بچوں کو امپورٹنس دی، فلاں چچو کے بچوں کو امپورٹنس دی، ہمارے لیے کیا؟ یعنی فیسیں دینا آپ کا کوئی کارنامہ نہیں ہے، پر ہماری ایموشنز، ہمارا بچپن، ہماری نوعمری سب آپ نے برباد کر دی. ہمیں تو کبھی آپ نے
کہیں سیر پہ نہیں لے کے گئے, کہیں کو مسکرا کے میرے ساتھ, ہمارے ساتھ, ہماری ماں کے ساتھ نہیں بیٹھے. ابھی جو احسن صاحب ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ آپ سب کی طرف سے میں ان کا شکریہ ادا کروں کہ انہوں نے ایک فرض کفایہ ادا کیا, فیل کیا کہ ان کی اپنی عزیزوں کے ہاتھوں جو ان کی بیوی کی بے عزتی ہوتی رہی, اب ان کے پاس موقع ہے, اپنا گھر ہے, تو اپنی بیوی کو ایون کھانا جب شام کو یا رات کو یا اگلے دن ہونا ہو تو سب کی موجودگی میں کہیں بیگم صاحب مہمان آئے ہوئے ہیں, ان کی خدمت میں جو آپ بنائیں گے ہم تو شوق سے کھائیں گے, تو ان کے لیے کیا آپ کر رہے ہو. انفیکٹ فوکس اس کو کیجئے کہ ان کو کون سا بستر دے رہے ہو, کون سے برتن دے رہے ہو, تاکہ شی مسٹ بی امپورٹنٹ. اور اپنے گھر میں جو آپ نے بنایا ہے دوسروں کو تماشا لگانے کی اجازت مت دیجیے. اور اسی لیے لڑکیاں ڈرتی ہیں کہ ان کی ساسیں یا نندیں کہیں ان کے گھر میں آ کے رہیں تو وہ بچے جو کہتی ہیں کہ تم آؤ گے تو تماشا لگاؤ گے, لڑائیاں کراؤ گے, تو اٹ ہیپنس نہ ہونے دیں, چونکہ اس سے خود آپ اکیلے پڑ جاتے ہو. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام.